A lejohet që të lexojnë librat e autorit Amr Khalid, kam dëgju se ai ka akiden, nuk e ka akiden rregull, është kjo e vërtet. Dëgjoni. Do të jap përgjigjen, po po du para prakisht me e bo një hyrje në këtë pyetje shumë të rëndësishme. Parimisht, në parim, dëshiroj me më kuptu mirë, në parim, çdo libër du të me lexu. Kur ti je musliman i bindur dhe i njeh parimet e fesë, i njeh ato parimet e përgjithshme dhe nuk je i luhatur, atëherë çfarë do libri ti me e marrë ti, ata nuk mundën me të largu apo me të deviju. Po, nëse njeriu ka mungesë të njohurive elementare të fesë, ai mundet me ra viktim. Mirë po, mentaliteti, lexo këtë libër, mos e lexo këtë libër, djegi këto libra, kjo është mentalitet. Tash do të përgjigjem në formë shumë profesionale, nuk është mentalitet asil, thojnë ulemaja, nuk është mentalitet autokton i islamit edhe shkollës ehlusunetit, po është mentalitet dëkhil, i ardhëm, në kanë gjesh dikosh. Mos e lezo libra tina, djegna, edhe këtu të nëm pejkina pas do pa mjek, pa men, hajtë se do është ta me dhoni fjallë, po së pëthëm heqa, po këtan, që dëshin mi djek do libra, po tënë, ose i kanë djega, e nuk ka kjo puna me i djek librat, mos me i djek librat, po këtan. سماحة الشيخ، هناك من يقول لا تضيقوا على الشباب وتحذروهم من قراءة بعض الكتب ككتاب دعاة الضلالة، فإن الشباب يميزون بين الحق والباطل فاتركوهم يقرؤون وهم يميزون، فهل هذه الحجة صحيحة؟ هذه حجة شيطانية، يعني نضيع الشباب ونقول لهم اقرأوا ما شئتم من الكتب التي فيها الضلال وفيها الإلحاد ولكم الحرية ولا نضيق عليكم، هذا ما هو بتضييق، هذه حماية، هذا حماية ما هو بتضييق، هذه من الحماية لهم ومن النصح لهم ومن الشفقة عليهم ومن التحصين لهم من التربية لهم. نعم. يقول ما معنى قول ابن سيرين رحمه الله إن هذا العلم دين فانظروا ممن تأخذون دينكم، وهل يلزم معرفة حال الرجل لأخذ العلم منه؟ نعم، هذا كما ذكرنا لكم أن العلم لا يؤخذ من الأوراق أو من الأشرطة أو من المواقع والإنترنت، إنما يؤخذ العلم عن العلماء للتلقي هكذا، ولا كل العلماء أيضا، بل يختار طالب العلم من يثق بدينه وعلمه يتعلم عليه. نعم. عمر خالد أشني بور يكاد يكون يكثر له تباك فيت أش بري إيجيبتي بونان إدون فين، po deri sa ai nuk ka hoxh edhe nuk ka dietar, ai unë po përsëriti këtë qëllimisht, ai nuk është referencë e jona. Referencë për çështje fetare janë ulemaja, janë hoxhallart, janë institutet e respektueme, sikur po e zojmë Universiteti e Zherit. فأنا بقول حينئذ ليس صوابا أن يقال أن الإخوة المسلمين هم من أهل السنة، لأنهم يحاربون السنة.
Universiteti Islamik në Medinë, universitetet e ndryshme gjithandej botës islame, komisione të ndryshme, institucione, ku e diune. Ne nuk mundemi t'i bëjmë referenca njerëzit, po Allahu është përbleft, e japni kontribut. Jam për këtë vepra tina, une nuk kom pas rast me i pa veprat e tina të gjitha. Ka veprat tina që fol për jetën e pejgamberit alayhiselam, për veprimtarinë e tij, për davetin e tina. Nëse pse jo, nëse ka sende të mira, pse mos mirë po. Në ana, na nuk jetojmë ku në Enver Hoxhës, valla lexojë libra, mos lexojë libra. Ose sikur do thojnë, me bë me pas një libër të filonit bibliotekë dal pe dinit e pe menhexhit e këto sende jon dehil, që na i ka shtit dikush të sende, këto sjon sendet e shkollës Ehlus Sunnetit. Po. فيما معنى كان الخيرة جليل مثل الأمور خيرات يا جماعة إبليس كفر بربنا ولا مكفرش لا مكفرش إبليس مكفرش مش إبليس بيقول له إيه خلقتني يبقى هو اعتبر في الله إن هو خلق ولا لا مش كده قال خلقتني من نار وإيه وخلقته من طين فأنت خلقتني وأنت اللي خلقته وفي آية ثانية يقول له إيه قال فبعزتك يبقى الوضع حلوة الله عز وجل ولا لا؟ وفي آية يقول له إيه؟ قال فأنظرني إلى يوم يبعثون وهم بإيدي إلى ما حكم من قال بأن إبليس ليس بكافر وأنه أقسم بعزة الله وقول الله إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين أن يقول ليس بكافر يجب أن يستتاب فإن تاب وإلا قتل لأنه كذب القرآن وإقسامه بعزة الله لأنه يعرف أن الله عزيز فأقسم بعزة الله عز وجل وهو أيضا قال إني أخاف الله رب العالمين كمثل الشيطان إذ قال الإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين لكن هذا ليس خوف عبادة هذا مثل ما نخاف نحن من الذئب والسبع وما أشبه ذلك كل هذا الأخ اللي قال قل يتوب إلى الله عز وجل اسمع يا رجل كل هذا يتوب إلى الله عز وجل ولا يكذب كلام الله عز وجل إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين فضيلة الشيخ وفقكم الله سمعت أحد الناس في إحدى القنوات الفضائية يقول إن إبليس لم يكفر لأنه يقول ربي ويقول خلقتني فهل هذا الكلام صحيح على إطلاقه أما سمعتم الكلام في هذا وأن الإقرار بتوحيد الربوبية لا يكفي ولو قال ربي فإن هذا لا يكفي حتى يعبد الله وحده لا شريك له فيأتي بتوحيد الربوبية التوحيد الألوهية فهذا الذي سمعته كلام باطل كلام من شخص ضال والعياذ بالله يضلل الناس بهذا الكلام هذا من جنس قول المشركين لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء نعم سمعت الشيخ حفظكم الله يقول السائل أحد الوعاظ في القنوات الفضائية يقول أن إبليس لم يكفر بالله وأن الأخلاق أفضل من الصلاة والصيام والحج والدعاء ويقول في حديث النبي عليه الصلاة والسلام النساء ناقصات عقل ودين يقول الرسول يمزح معهم وهذا الرجل يدعى عمر خالد فما ردكم على ذلك وجزاكم الله خيرا هذا لا يصح أن تقوله في السؤال أحد الدعاة إلا لو قلت دعاة الضلال لأن من يقول هذا الخلل ليس بداعية خير ولا بصاحب فلاح
يقول عن إبليس أنه كذا وأنه كذا ويحرف مقاصد النبي صلى الله عليه وسلم إلى غير ما أراد. النبي بين للنساء لما قال لهن إن كنا ناقصات عقل ودين، بين في العقل ما هو وبين في نقص الدين، لكن نقص المرأة في أمر دينها لا يضرها، إنما فاتها خير كثير في تلك المدة، لكن ذلك أمرا كتبه الله عليها. ونحن في هذا الزمن كثرت الطلعات الخبيثة واتخاذ منابر فاسدة وتسور إلى الدخول في منابر الخير دعاة ضلال، فهؤلاء لا يصفون بأنهم دعاة إلا إذا قيل دعاة فساد وفجور وظلم وعدوان. من استهان بأمر الدين أو حمل شيئا من نصوص الشارع صلى الله عليه وسلم على غير ما قصد وغير ما يعرفه أهل لسانه صلى الله عليه وسلم، فهذا يخشى أن يخرج من الملة نهائيا، نسأل الله العافية.